اسلام آباد سے جہاں پر وزیر اعظم عمران خان دو روزہ دورے پر ملائیشیا کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ دورہ ملائیشیا پر عمران خان اہم منصب مہاتیر محمد سے ون آن ون ملاقات کریں گے۔ پاکستان اور ملائیشیا میں وفود کی سطح پر مذاکرات 4 فروری کو ہوں گے۔ آپ کو بتائیں کہ دونوں ممالک میں مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ ترجمان وزیر اعظم آفس کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے۔ آپ کو یہ بتائیں کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وزیر منصوبہ بندی اسد عمر اور مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد بھی ہمراہ ہیں۔ وزارت عظمیٰ سنبھالنے کے بعد وزیر اعظم عمران خان کا یہ ملائیشیا کا دوسرا دورہ ہے۔ وزیر اعظم کا خصوصی طیارہ بھارت کے بجائے چینی فضائی حدود استعمال کرے گا، جس سے سفر مزید 4 گھنٹے طویل ہو جائے گا۔ ملائیشیا کے دورے پر روانہ ہو گئے ہیں وزیر اعظم عمران خان۔ وزیر اعظم عمران خان دو روزہ دورے پر ملائیشیا کے لیے روانہ ہوئے ہیں۔ دورہ ملائیشیا پر عمران خان ہم منصب مہاتیر محمد سے ون آن ون ملاقات کریں گے۔ پاکستان اور ملائیشیا میں وفود کی سطح پر مذاکرات 4 فروری کو ہوں گے۔ دونوں ممالک میں مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ ترجمان وزیر اعظم آفس کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وزیر منصوبہ بندی اسد عمر اور مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد بھی ہمراہ ہوں گے۔ وزارت عظمیٰ سنبھالنے کے بعد وزیر اعظم عمران خان کا یہ ملائیشیا کا دوسرا دورہ ہے۔ وزیر اعظم کا خصوصی طیارہ بھارت کے بجائے چینی فضائی حدود استعمال کرے گا، جس سے سفر میں مزید 4 گھنٹے کا اضافہ ہو جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان دورہ ملائیشیا پر روانہ ہو گئے ہیں اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں۔ دورے کے متعلق آپ کو بتا رہے ہیں کہ دورہ ملائیشیا پر عمران خان ہم منصب مہاتیر محمد سے ون آن ون ملاقات کریں گے۔ پاکستان اور ملائیشیا میں وفود کی سطح پر مذاکرات 4 فروری کو ہوں گے۔ دونوں ممالک میں مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ ترجمان وزیر اعظم آفس کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وزیر منصوبہ بندی اسد عمر اور مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد بھی ان کے ہمراہ ہوں گے۔ جبکہ وزارت عظمیٰ سنبھالنے کے بعد وزیر اعظم عمران خان کا یہ ملائیشیا کا دوسرا دورہ ہے۔